ماں بچ روزن بچی اچھو ہوئے لیکن کہ بچی مال خزانہ ہے ہنس پاہ ہے ہمان دے بھاگ دیا تھا نے بچی بھاگ دیا تھا دت کی بات آئے یہ دے ہمان دے چینہ بینہ والد ہمو دے کھارا تھے دین تھے یہ دے ہمان دے خیر آتا تھے ہمان دے تھے بابا یہ دے ہمان دے خیر آتا تھے بابا یہ دے ہمان دے خیر آتا تھے یہ گراف دے ہمان دے آتا تھے یہ کہ سنے کربالا مولا آتا ماں ہوگی تھا سنے مالکہ خیمہ آتا خاک شفا سے مقام خیمہ محمود فارق ہم شیعہ آئیسان کے لئے دھکن ہم چیکھن تیس پر بات میرے کو مجھے ذکر کرنے جاں میرے حالی میں تیم ہم چیئے میں ہمارے تیم ہے آخر تیم ہمارے تیم ہے دستا ہوں سکریہ سکریہ آخری یہ چیئے کو نا کہ میرے رب پھر آجتے ہیں کہ اے رو تیسا بات کریں کرامہ تیسا بات کریں